मुर्तजिस का कलेजा पानी पानी होने लगा। उसने कहा था मालिक अगर आज इजाजत ना मिली बोलने की हमेशा के लिए रुसवा हो जाऊंगा। खुदा ने मुर्तजिस को कुव्वत गोयाई अता फरमाई। लोग कहते हुसैन के घोड़े को बोलने की ताकत कैसे मिली? मैं कहता हूं नादान बता तो सही। असहाबे कहफ की जिंदगी थी, अगर वो गार के अंदर जाए तो कुत्ता भौंके, वो कहते हमारे साथ ना चल, कुत्ता कहता बोलने की ताकत दे। अगर असहाबे कहफ को उसके कहने से कुत्ते को बोलने की ताकत मिल सकती है तो मेरे हुसैन के घोड़े को बोलने की ताकत क्यों नहीं मिल सकती? अल्लाह अकबर। मुर्तजिज ने कहा था मालिक मुझे बोलने की ताकत दे, रब ने कुव्वत गोयाई थी। अब मुर्तजिज ने कहा था हुसैन नौकरों से ऐसी बातें नहीं की जाती है, मेरी प्यास तेरे असगर से ज्यादा तो न की है, मेरी प्यास तेरे अकबर से ज्यादा तो न की है, मेरी प्यास शहरबानों से ज्यादा तो न की है, मेरी प्यास उम्मे रुबाब से ज्यादा तो न की है। हुसैन मैंने अकबर को प्यासे जाते देखा है, हुसैन मैंने ओनो मोहम्मद को जाते देखा है, हुसैन मुझे पता है तेरा असगर प्यासा गया है, हुसैन मुझे यह भी पता है जितने शहीद गए हैं पानी के बगैर गए हैं, मुझे शिकवा पानी का नहीं, काफिर चलता क्यों नहीं? उसने कहा हुसैन मुड़ के जरा खेमे की तरफ तो थे। मेरे हुसैन ने मुड़ के देखा है, हुसैन की 7.25 साल की सकीना हाथ का इशारा करके कह रही है मुर्तजिज मेरे बाप को लेके मत जाना, जो गया है वापस नहीं आया है, मेरे बाप को लेके मत जाना, ठहर जा, अभी मुझे अपने बाप से कुछ बातें करनी है। हुसैन ने बेटी का चेहरा देखा, सकीना क्या बात है? बेटी इशारा करके कहती है अब्बा एक बार जरा नीचे आ जाइए, मुझे आपके माथे पे प्यार करना है। अल्लाह अकबर। बेटी बेटी होती है। और परदेश जाने वालों जब परदेश जाया करते हो, जब बेटियां लाखों में खड़ी होती है तब पूछ बाप के जिगर पे क्या गुजरा करती है। और जब तुम परदेश से फोन करके कहते हो बेटी क्या हाल है, तो बेटी कभी ये नहीं कहती है अब्बा मुझे ये चाहिए, अब्बा मुझे ये चाहिए। बेटियां ये कहती बाबा तेरे बगैर घर में जी नहीं लगता है, कब आएगा, कितने दिन लगेंगे। जब बेटियां इतना कहती हैं तो दिल करता है अल्लाह पर दे दे, उड़ के जाए बेटियों को गोदों में खिलाए। और मुझे बता तो सही हम परदेश जाते हैं, बेटियां रास्ता रोक के कहती जा तो रहे हो, वादा करके जाओ कितने दिन में आओगे। और यार वापस जाने के लिए जा रहे हो, वापस आने के लिए जा रहे हो, लेकिन बेटियों का दर्द नहीं देखा जाता। सलाम कर हुसैन की हिम्मत को, हमेशा के लिए जा रहा है, कभी ना आने के लिए जा रहा है। कहा बेटी बात क्या है? हजरत सकीना ने कहा था बाबा जरा एक बार उतर के आइए, मुझे प्यार करना है। मेरे हुसैन कहते हैं बेटी ऐसे ही बता दो, मैं सवार हो चुका हूँ। कहा बाबा परेशान क्यों होते हैं? अकबर गए मैंने रोका ना था, कासिम गए मैंने रोका ना था, गाजी अब्बास गए मैंने रोका ना था। बाबा मैं आपकी बेटी हूँ, आपको भी नहीं रोकूंगी, बस एक बार सवारी से नीचे उतर के आ जाइए। अल्लाह अकबर। मेरे हुसैन ने इतना सुना है, सवारी मोड़ी है सकीना की तरफ। जब पहुंचे हैं करीब, दिल में ख्याल ये था आज हुसैन आखिरी बार बेटी को प्यार करना है। सकीना कोई आम सकीना ना थी, ये सकीना हुसैन के गले का तावीज थी। ये सकीना वो है जिसे नींद तब आती थी जब हुसैन के सीने पे सर होता था। ये सकीना वो है कि हुसैन की सुबह बात में होती थी, सकीना पहले आ जाया करती थी। आज सकीना से जुदाई है, कोई मजाक नहीं है, कोई ये तारीखी कारीगरी नहीं है। खुदा की कसम यह अहले बैत का है, ये कुर्बानी उन्हीं का हिस्सा था जो उन्होंने किया है। आए हैं करीब, दिल में ख्याल है हुसैन आज आखिरी बार बेटी को सीने से लगाना है, खूब डट के प्यार करना है। जैसी सवारी पे आए हैं, करीब आए, सवारी से उतरे, उतरने के बाद जी में आया, दूर से बाजू फैलाए, कहते आ सकीना मेरे सीने से लग जा। अल्लाह अकबर। बेटी हो तो फिर ऐसी हो जैसे हुसैन ने बाजू फैलाए, आ बेटी मेरे सीने से लग जा। हजरत सकीना कहती है बाबा सुबह से लाशें उठाते उठाते आपके बाजू थक चुके हैं, बाबा मैं आपकी बेटी हूँ, अपना बोझ उठा करके आपके बाजुओं को थकाना नहीं चाहती। ए मेरे बाप अगर मेरा कद ऊंचा होता तो मैं ये तकलीफ भी आपको न देती। अल्लाह अकबर। बेटियां कैसी होती है? हजरत सकीना कहती है बाबा अगर मेरा कद ऊंचा होता तो मैं आपको ये तकलीफ न देती। बेटी कौन सी तकलीफ? का बाबा बस ऐसे झुक जाइए जैसे नमाज में रुकू करते हो। अब जरा दिल थाम के सुनना, आ तुझे बताऊं ढोल बजाने का नाम हुसैनियत नहीं है, बाजे गाजे करने का नाम हुसैनियत नहीं है। आके बैठ रज़वियों की महफिल में, तुझे पता चलेगा हुसैनियत किसे कहते हैं। अगर दिल रोए हसन कहते हैं, आंख रो जाए तो हुसैन कहते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत,
ذکر سودائے کربلا امام حسین کا دامن. بیٹی بیٹی ہوتی ہے. خدا کے واسطے کبھی بیٹیوں کا دل نہ دکھایا کرو. بیٹیاں سارا دکھ خود اٹھا لیتی ہیں, کبھی باپ پہ دکھ نہیں دیکھ سکتی, باپ کو مصیبت میں نہیں دیکھ سکتی. یہ بیٹی ہوتی ہے. وہ تم نے نہیں سنا ایک باپ نے اپنے چاروں بیٹوں کو 4 میلیں نام کر دی اور بیٹی کو کچھ نہیں دیا تھا, کچھ بھی نہیں دیا. 10 سال ہو گئے کبھی بیٹی کے دروازے تک نہیں گیا, بیٹی کے دروازے تک نہیں گیا. 10 سال کے بعد وہ ہمیشہ کے لیے کوئی یہاں نہیں, ورنہ بعد میں بیٹیوں کے حق پہلے دے جائیں, ورنہ اللہ کروٹ لینے کی جگہ نہیں دے گا قبر میں. یہ یاد رکھنا, بیٹیوں کو لاوارث کر کے مت جانا. کچھ بھی نہ دے سکو, کم سے کم اپنی حویلی میں ایک کمرہ ضرور دے کے چلے جانا, تاکہ تیرے مرنے کے بعد بیٹیاں آئے تو کوئی انہیں دھکا دے کے نہ نکالے, کوئی ہاتھ پکڑ کے نہ نکالے. خدا کے واسطے بیٹیوں کو ایک کمرہ ضرور دے کے جانا. 10 سال کے بعد اس کے درد اٹھا باپ کے, جس نے 4 بیٹوں کو 4 میلوں کا مالک بنایا اور بیٹی کو پھوٹی کوڑی نہیں دی. ہاسپٹل لے کے گئے, چیک اپ ہوئے, ڈاکٹر نے کہا تیرے گردے خراب ہو چکے, کڈنی سمجھتے نا گردے, کڈنی فیل ہو گئی. اگر جینا چاہتا ہے تو کڈنی پڑی. پیسے والا تھا, گھمنڈ تھا دولت پہ, کہنے لگا جتنی چاہے دولت لے لے, دوسری کڈنی ڈال دے. اس نے کہا نہیں سیٹھ جی, کڈنیاں پیسوں سے نہیں پڑا کرتی. کہا پھر کا کوئی تیرا اپنا دے گا تبھی تیری کڈنی پڑے گی. اس نے کہا اللہ نے 4 بیٹے دیے, ساری زندگی بیٹوں کے نام کر دی. بلایا بیٹوں کو, سب سے پہلے اس نے بڑے بیٹے سے کہا بیٹے میں زندگی کچھ اور جینا چاہتا ہوں, ایک کڈنی دے دے. اس نے کہا ابا جی میں اپنی کڈنی دے کے اپنی زندگی برباد نہیں کر سکتا. آج باپ کو پتا چلا کہ اس نے کیا کھویا. 4 بیٹوں نے منع کر دیا کڈنی دینے سے. ڈاکٹر نے کہا کہ اگر یہی کڈنی دیں گے تیرے اپنا خون والے لوگ, تب تو بچے گا, ورنہ نہیں. جب بیٹوں نے انکار کر دیا, بڑا ناز تھا اپنی دولت پہ, کہنے لگا یار اندر لے جاؤ, اب زندگی ہوگی تو بچ جاؤں گا ورنہ مر جاؤں گا. بیٹے چھوڑ کے چلے گئے, ہاسپٹل کے اندر گیا. ہاسپٹل میں کوئی بھی بات ہوتی ہے بات گھر تک آ جاتی ہے. بات چلتے چلتے گھر تک پہنچی. گھر رشتہ دار آ رہے تھے خیر خبر کے لیے. بات ان کے ذریعے بیٹی کے گھر تک پہنچ گئی, جس کے گھر یہ 10 سال سے نہیں گیا تھا. سمجھ گئے بات, سمجھ رہے ہیں نا. وہاں بات پہنچی جس بیٹی کے گھر یہ 10 سال سے نہیں گیا تھا. بیٹی کو پتا چلا باپ زندگی اور موت کے بیچ میں گئے. بھائیوں نے گردہ دینے سے انکار کر دیا گیا. اور یار اس کی گود میں 6 ماہ کی بچی تھی, سینے سے لگایا, جیسی سنی ہاسپٹل تک 150 کلومیٹر کا سفر طے کر کے آئی ہے. آنے کے بعد ڈاکٹر سے کہتی جلدی کر, فلاں نام کا مریض جس وارڈ میں ہے اس کے جا کر کے میری کڈنی ڈال دے, میرا گردہ نکال جلدی سے اس کے ڈال. اس نے کہا تو کون ہے؟ کہا یہ نہ پوچھ کہیں دیر نہ ہو جائے. کہا نام بتا کے بعد میں پوچھ لینا, پہلے جلدی کر میرا گردہ نکال. بچی نے اپنی کڈنی دی ہے, گردہ دیا اپنا. دینے کے بعد جب کچھ دن کے بعد بچی ٹھیک ہو کے جانے لگی, ڈاکٹر نے کہا بیٹی ذرا ٹھہر تو صحیح, تو جا رہی ہے؟ کہا ہاں. کہا جاتے جاتے نام تو بتا کے جا. اس نے کہا نام کا کیا کرو گے؟ کہا اگر مریض نے پوچھا کہ مجھے کڈنی کس نے دی ہے تو کس کا نام بتاؤں گا؟ کہا کوئی ضرورت نہیں ہے نام بتانے کی. کہا نہیں بیٹی کم سے کم پتہ بتا کے چلی جا. اس نے کہا پھر اگر پوچھنا کی ہے تو جلدی کر کاغذ قلم دے. بچی نے کاغذ قلم لیا,
دیا گئے, اللہ اکبر لکھا گئے. لکھنے کے بعد ڈاکٹر کو دے کے کہا سن اگر یہ نام کا مریض باہر جائے اور پوچھنے لگے پہلے تو انکار کرنا, اگر نہ مانے تو میرا یہ خط نکال کے اس مریض کے حوالے کر دینا. اللہ اکبر. سننا پیارے, کچھ دن کے بعد جب یہ ٹھیک ہوا رشتہ داری میں خبر پہنچی کہ سیٹھ جی ٹھیک ہو گئے ہیں, بیٹے بھی گیٹ پہ آ گئے, باقی بچی دولت بھی ابا کی ملنے والی ہے, ابا ٹھیک ہو گیا ہے. باپ کو پتا چلا, بیٹے ہاسپٹل کے دروازے پہ آئے کھڑے ہیں. اس نے کہا منع کر دو, مجھے آج کسی بیٹے سے نہیں ملنا ہے. کہنے لگا مجھے اس ڈاکٹر کے پاس لے کے چلو جس نے میری زندگی بچائی ہے. لوگ پکڑ کے وہاں لائے جہاں ڈاکٹر بیٹھا تھا. اس نے کہا یار تیرا شکریہ ہے, تو نے میری زندگی بچا لی. ڈاکٹر کہنے لگا شکریہ میرا ادا نہ کر. کہا کیوں؟ کہا شکریہ اس کا ادا کر جس نے تجھے زندگی دی ہے. کہا کس نے زندگی دی ہے؟ کیا تو نے علاج نہیں کیا؟ کہا علاج میں نے کیا ہے لیکن کڈنی کسی اور نے دی ہے. کہا وہ کون تھا؟ اس کا نام تو ہوگا. کہا ایک بچی آئی تھی, نام نہیں بتایا ہے. کب پتا تو بتایا ہوگا. کب پتا بھی نہیں بتایا ہے. یار کچھ تو بتا کون تھی. اس نے کہا یاد ہے, ایک خط دے کے گئی ہے. اللہ اکبر. کہا جلدی کر. جیسے اس نے وہ خط نکالا مریض کو دیا, اس نے پڑھا ہے. سیٹھ نے جیسی لکیر پہلی پڑھی ہے, پہلی لائن پڑھ کے زمین پہ بیٹھ جاتا ہے, چیخ مار کے رونے لگتا ہے. ڈاکٹر نے کہا یار بتا تو صحیح اس میں ایسا کیا لکھا ہے. اس نے کہا ڈاکٹر تو نہیں جانتا ہے, یہ جس نے خط لکھا ہے وہ میری بیٹی ہے. کہا لکھا کیا ہے؟ کہا سن اس میں لکھا ہوا ہے اے میرے باپ, ایک کم مراد بیٹی کا سلام ایک باپ کی بارگاہ میں قبول ہو. اے میرے باپ مجھے پتا نہیں ہے 10 سال میری شادی کو ہو گئے ہیں, آپ مجھ سے کس بات پہ ناراض ہیں؟ مجھ سے تو کوئی خطا بھی نہیں ہوئی تھی. 10 سال ہو گئے تم میری دہلیز تک نہیں آئے ہو. اے میرے باپ ہر سال عید آتی ہے, دنیا چاند دیکھنے کے لیے چھت پہ چڑھا کرتی ہے, لیکن تیری بیٹی اپنا چاند دیکھنے کے لیے گھر کے دروازے پہ آ جاتی ہے. سب آسمان پہ چاند دیکھتے ہیں اور میں تیری راہیں تکا کرتی ہوں. میں یہ سوچتی تھی شاید اس بار میرا باپ آتا ہوگا, شاید اس بار آتا ہوگا. 10 سال گزر گئے میرے باپ, لیکن تم نہیں آئے ہو. بابا مجھے یہ تو نہیں پتا مجھ سے خطا کیا ہوئی ہے, مجھے یہ بھی نہیں پتا میرا قصور کیا ہے, لیکن میرے باپ جب مجھے پتا چلا کہ تمہیں گردے کی ضرورت ہے, بیٹوں نے گردہ دینے سے انکار کر دیا.